بی بی سی ریڈیو تھری کی خصوصی سیریز سنہرا اسلامی دور کی اس قسط میں مورخ جونیتھم بلوم بتا رہے ہیں کہ کی کیسے اسلامی دانشوروں اور مفکروں نے اپنے یورپی ہم اثروں سے بہت پہلے کاغذ کے استعمال کو عام کیا بی بی سی اردو نے ریڈیو پر نشر ہونے والی اس سیریز کا ترجمہ کیا ہے آپ بی بی سی اردو کا پوڈ کاسٹ سن رہے ہیں اور میں ہوں ناتیا سلیمان کبھی آپ نے سوچا ہے کہ ہر بار جب آپ رم سے کاغذ نکال کر کمپیوٹر پرنٹر میں ڈالتے ہیں تو اس ایک عمل کے دوران ایک اعتبار سے آپ خطاطی یا لکھائی کی لگ بھگ دو ہزار سال پر محیط تاریخ کا سفر طے کر لیتے ہیں کاغذ دو ہزار سال سے زیادہ عرصہ پہلے چین میں ایجاد ہوا تھا لیکن کاغذ کے لیے مستعمل انگریزی زبان کا لفظ پیپر فرانسیسی جرمن اور ہسپانوی زبانوں کی طرح مصر میں پائے جانے والے ایک آبی پودے یا سرکنڈے کی یونانی اور لاطینی نام پپائرس سے نکلا ہے اس کے علاوہ قدیم لوگ خاص طور پر ابرانی زبان بولنے والے لکھنے کے لیے جانوروں کی کھالیں استعمال کرتے تھے قرون وسطی میں لکھائی کے لیے کھالوں سے بنی اس چیز نے جسے انگریزی زبان میں پارچمنٹ کہتے ہیں کتابیں لکھنے کے لیے پپائرس کی جگہ لے لی لفظ رم کا ذکر جس سے اب مراد پانچ سو صفات کا ایک پیکٹ ہوتا ہے ہمیں ایک بالکل مختلف سمت میں لے جاتا ہے کیونکہ یہ عربی زبان کے لفظ رزمہ سے نکلا ہے جس کا مطلب ہے گٹھی کاغذ سیلولوز فائبر سے بنتا ہے جو اکثر درختوں سے حاصل کیا جاتا ہے چین میں جنہوں نے کاغذ ایجاد کیا وہ گرم آب و ہوا والے خطے میں رہتے تھے اور مختلف پودوں اور جھاڑیوں کی اندرونی چھال سے کاغذ بناتے تھے اس ایجاد کے کچھ ہی عرصے کے بعد بدھ راہبوں اور تاجروں کے ذریعے کاغذ بنانے کا علم پڑوسی علاقوں جیسے کہ جاپان کوریا اور وسطی ایشیا میں پہنچ گیا جہاں لوگوں نے مقامی طور پر میسر مواد کو استعمال کرتے ہوئے کاغذ بنانا سیکھ لیا وسطی ایشیا میں جہاں وہ پودے دستیاب نہیں تھے جو چین میں موجود تھے لوگوں نے پرانے کپڑوں رسیوں کپاس اور سنفلیکس جیسے مقامی پودوں سے سیلولس فائبر حاصل کرنا شروع کر دیا ساتویں اور آٹھویں صدی میں جب مسلمان جو اس وقت تک صرف پپائرس اور پارچمنٹ سے واقف تھے وستی ایشیا میں پہنچے اور انہوں نے پہلی بار کاغذ دیکھا تو انہیں احساس ہوا کہ اس سے تو بہت فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے دو سو سال کے اندر اندر اسلامی تہذیب کے توسط سے کاغذ بنانے کا علم وستی ایشیا سے ایران عراق شام مصر مراکش اور آخری میں سسلی اور ہسپانیا کو ملا کر پانچ ہزار میل تک پھیل چکا تھا صدیوں تک یورپ میں کاغذ کی ایجاد کے بارے میں بحث ہوتی رہی اور یہی سمجھا جاتا تھا کہ یہ پپائرس سے بنا ہے اور اسے قدیم مصریوں نے ایجاد کیا تھا لیکن قرونہ وسطہ کے مسلمانوں کو ہمیشہ سے معلوم تھا کہ کاغذ چین میں بنتا ہے گیارویں صدی کے عرب مورخ الطالبی نے مختلف علاقوں کے لوگوں کی خصوصیات پر مبنی اپنی تصنیف میں لکھا تھا کہ کاغذ سمرکن کی خاص چیزوں میں سے ایک ہے اور یہ پپائرس اور پارچمنٹ کے مقابلے میں زیادہ نرم اور بہتر ہے اور اس پر لکھنا زیادہ آسان ہے اطالبی کے مطابق سن سات سو اکیاون میں اربوں کے ساتھ جنگ تلاس میں قیدی بننے والے چینیوں کے ذریعے کاغذ بنانے کا طریقہ سمرکن تک پہنچا انہوں نے لکھا کہ پھر کاغذ بڑے پیمانے پر بننے لگا اور اس کا عام استعمال شروع ہو گیا اور وہ ثمر کے لوگوں کی اہم برآمدات میں شامل ہو گیا اس کی اہمیت کا سب کو اندازہ تھا اور ہر جگہ لوگ اس کو استعمال کرنے لگے حالانکہ ان قیدیوں کی کہانی کو کئی بار بیان کیا جا چکا ہے لیکن اطالبی کے بیان کو منوان تسلیم کرنے میں احتیاط ضروری ہے وسطی ایشیا میں مختلف مقامات سے کاغذ کے انتہائی پرانے نمونے ملے ہیں جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس خطے میں کاغذ مسلمانوں کی آمد یا جنگ تلاش سے بہت پہلے سے بنایا اور استعمال کیا جا رہا تھا مثال کے طور پر انیس سو میں ایک چینی بدھ راہب کو اتفاقا شاہراہ ریشم پر ایک نخلستان کے غار میں کاغذ کے تیس ہزار سے زیادہ اسکرول ملے یہ غار پہلی بار سن 366 میں استعمال ہوا اور پھر دسویں صدی میں بند کر دیا گیا تھا اس کا مطلب ہے کہ اس میں ملنے والے کاغذات جو بدھ اور داؤ مذہب کنفیوشس کی تعلیمات سرکاری دستاویزات کاروباری معاہدوں کیلنڈروں اور متفرق دستاویزات پر مشتمل ہیں اور کئی زبانوں میں لکھے گئے ہیں اسی دور سے تعلق رکھتے ہیں سن انیس سو سات میں برطانوی مہم جو سر آلسٹائن کو اس غار سے مغرب میں ایک واچ ٹاور کے کھنڈرات سے چوتھی اور چھٹی صدی کے درمیان کے پانچ خط اور کچھ دستاویزات ملی ان میں سے ایک خط کپڑے میں لپٹا تھا اور اس پر سمرکند کا پتہ درج تھا جو وہاں سے دو ہزار میل مغرب میں تھا یہ خط بظاہر کسی گم ہو جانے والی ڈاک کا حصہ معلوم ہوتا تھا اور یہ خط ثابت کرتا ہے کہ شاہ ریشم کے تاجر وسطی ایشیا کے علاقے میں اسلام کے آنے سے صدیوں قبل کاغذ کا استعمال کر رہے تھے قرون وسطیٰ کے فلسفی اور مورخ ابن خلدون کے مطابق وزیر الفضل بن یاہیا نے نوی صدی کے اوائل میں اس وقت کاغذ بنانے کا طریقہ بغداد میں متعارف کروایا تھا جب پارچمنٹ کی کمی ہو گئی تھی اور انہوں نے وسیع عباسی سلطنت کا انتظام چلانے کے لیے لکھائی کے لیے مواد چاہیے تھا یہ وزیر ذاتی طور پر کاغذ کو متعارف کروانے کے لیے ذمہ دار تھے یا نہیں اہم بات یہ ہے کہ ان کے خاندان کا تعلق بلخ سے تھا جو اب شمالی افغانستان میں ہے اور جہاں کاغذ صدیوں سے بنتا اور استعمال ہوتا آ رہا ہوگا ابن خلدون لکھتے ہیں کہ اس طرح حکومتی دستاویزات اور صنعت کے لیے کاغذ استعمال ہونا شروع ہو گیا لوگوں نے اسے علمی کام کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا اور کاغذ بنانے کی صلاحیت میں بھی قابل قدر حد تک اضافہ ہو گیا ابن خلدون نے افسر شاہی کے لیے کاغذ کی اہم خاصیت کا ذکر نہیں کیا اور وہ تھی اس کی سیاہی جذب کرنے کی صلاحیت جس کی وجہ سے پپائرس اور پالشمنٹ کے برعکس اس پر لکھے کو مٹانا مشکل تھا کاغذ پر لکھی گئی تحریر زیادہ محفوظ تھی اور اس میں جال سازی کا امکان کم تھا نویں صدی میں کاغذ کی نئی دستیابی کی وجہ سے ادب نیچرل سائنس سے لے کر مذہب تک حقیقتاً تمام مضامین میں تخلیقی کام کی بہار آ گئی علماء نے کاغذ پر پیغمبر اسلام کی احادیث کو جمع کیا نویں صدی کے آغاز میں عباسی خلیفہ المامون نے شاہی کتب خانے کو جسے بیت الحکمہ کہا جاتا تھا وہ صدی دانشوروں اور لکھاریوں نے پپائرس اور پارچمنٹ پر لکھی یونانی دستاویز کا کاغذ پر عربی میں ترجمہ شروع کیا اور انہیں پھر کتابوں کی صورت میں جلد کیا گیا بغداد میں کاغذ بنانا اور اسٹیشنری کا کام جلد ہی اہم کاروبار بن گیا بغداد میں دسویں صدی میں ایک مشہور اسٹیشنر اور لکھاری ابن ابی یعقوب تھے جنہوں نے اپنی پروفیشنل معلومات کی بنیاد پر فہرست ترتیب دی جو قرون وسطی کی کتابوں اور تصانیف کے بارے میں انسائکلوپیڈیا اور ایک خزانہ ہے کاغذ کی نئی دستیابی سے پرانے موضوعات کو نئے انداز میں سمجھنے کے رواج نے بھی زور پکڑا اسی زمانے میں جب اسلامی دنیا میں کاغذ تیزی سے پھیل رہا تھا ہنسوں کا ہندو نظام یعنی ہندو سسٹم آف ریکننگ ود ڈیسیمل پلیس ویلیو نیومرل جنہیں ہم عربی ہنسے کہتے ہیں انڈیا سے مغرب کی طرف پھیل رہا تھا ہندو سسٹم سے پہلے باقی دنیا کی طرح اسلامی دنیا میں بھی لوگ حساب کتاب دماغ میں کیا کرتے تھے اور اس دوران حاصل ہونے والی عارضی نتائج مٹی کے بورٹ پر لکھے جاتے تھے جسے بار بار مٹایا جا سکتا تھا یا انگلیوں کی پوزیشن سے مدد لیتے تھے جسے فنگر ریکنگ بھی کہا جاتا ہے ہندو ریکنگ کے بارے میں عربی زبان میں پہلا مینویل سن آٹھ سو پچیس کے آس پاس محمد ابن موسا الخوارزمی نے لکھا تھا تاہم اس کے ایک صدی بعد ریاضی دان احمد ابن, ابن ابراہیم اقلیدسی سن نو سو باون میں دمشق میں اپنے ایک مقالے میں انڈین اسکیم میں تبدیلی لے کر آئے یہ تبدیلی کاغذ اور سیاہی کے استعمال کو مد نظر رکھتے ہوئے کی گئی تھی اقلیت کی سکم میں کاغذ کی وجہ سے ہنسوں کو مٹانا یا ہٹانا ممکن نہیں تھا لیکن حساب کتاب میں بہت زیادہ آسانیاں اور لچک پیدا کرتی تھی ویٹیکن لائبریری میں موجود مسیحی پادریوں کی تعلیمات پر مبنی یونانی زبان میں ایک دستاویز عرب کاغذ پر لکھی گئی جو سب سے پرانی دستاویز ہے دمشق میں غالباً آٹھ سو کے آس پاس لکھی گئی یہ دستاویز ثابت کرتی ہے کہ صرف بغداد کے مسلمان بیوروکیٹھی کاغذ استعمال نہیں کر رہے تھے بلکہ شام میں مسلمان حکومت میں رہنے والے مسیحی بھی اسے استعمال کر رہے تھے شام میں مسیحیوں کی اس کمیونٹی کا اس دور میں ترجمہ کرنے کے اہم منصوبوں میں اہم کردار تھا قاہرہ میں یہودی کتابوں بلوں ریکارڈ رکھنے اور کاروباری دستاویزات کے لیے کاغذ استعمال کر رہے تھے جن میں زیادہ تر سنیگاگ کے سٹور روم میں جسے گنیزا کہا جاتا ہے صدیوں تک محفوظ رہیں کاغذ کا ایک اور پرانا ٹکڑا ثابت کرتا ہے کہ کاغذ کی آمد نے نئے طرز کے ادب کی نقل اور ترویج کی حوصلہ افزائی کی مصر سے ملنے کے بعد اب شکاگو کے اورینٹل انسٹیٹیوٹ میں موجود اس ٹکڑے پر علیف لیلہ کی اب تک کی سب سے پرانی کاپی کا عنوان اور اس کی شروعات موجود ہے عربی زبان میں نقل کی گئی کاغذ کی سب سے پرانی کتاب جو اب تک محفوظ ہے وہ ابو عبید القاسم ابن سلام کا کام ہے جس میں انہوں نے پیغمبر اسلام کی احادیث میں غیر معمولی اصطلاحات کو جمع کیا ہالینڈ کی یونیورسٹی لیڈن کی لائبریری میں محفوظ اس نسخے کی تاریخ نومبر یا دسمبر سن 866 ہے یہ نسخہ ثابت کرتا ہے کہ اسلامی دنیا میں کاغذ نوی صدی میں صرف اسلامی نہیں بلکہ یہودی اور مسیحی مذہبی اور سیکولر تحریروں کے لیے بھی استعمال ہو رہا تھا ایرانی سیاح ناصر خسرو جنہوں نے سن ایک ہزار تیس اور ایک ہزار چالیس کی دہائی میں قہرہ کا سفر کیا بتاتے ہیں کہ پرانے قہرہ میں سبزی فروش دکاندار بگ جانے والا سامان کاغذ میں لپیٹ کر دیتے ہیں اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کاغذ اب بہت سستا ہو چکا تھا استعمال شدہ کاغذ کو نیا کاغذ بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا یورپیوں نے سن ایک ہزار کے آس پاس کاغذ کا پہلی بار استعمال شروع کیا اور مسلمانوں کی طرف سے ہسپانیہ میں کاغذ کی پہلی مل قائم کیے جانے کے بعد یورپیوں نے اٹلی میں سے بنانا شروع کیا چودویں صدی کے اختتام پر جرمن آلمن شٹومر نے جو اٹلی کی کاغذ کی ملیں دیکھ چکے تھے ایلپس کے پہاڑی سلسلے کے شمال میں نیورمبرگ میں کاغذ کی پہلی مل لگائی شٹومر کی مل جیسی ملوں کے بغیر پندرہویں صدی میں یوہین گیٹنبرگ کے پرنٹنگ پریس سے شروع ہونے والا ثقافتی انقلاب ممکن نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ ان پرنٹنگ پریسوں میں کاغذوں کے رم کے رم استعمال ہوتے تھے اور شاید بہت کم لوگوں کو اندازہ تھا کہ وہ رم آ کہاں سے رہے تھے اس کے بعد سے ہماری کاغذ کی طلب کبھی کم نہیں ہوئی اور جیسے جیسے ہم اس کا نیا استعمال اور بنانے کے نئے طریقے سیکھ رہے ہیں ہمیں چین سے مغرب تک کاغذ کے رم پہنچانے میں اسلام کے سنہرے دور کے مرکزی کردار کو نہیں بھولنا چاہیے